واتم صلوات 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 على محمد صلوات صلوات على محمد. جناب فاطمه زهراء رسول اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دختر اپنے گھر میں نماز میں اور خدا سے راز و نیاز میں مشغول تھی. امام حسن جو اس وقت بہت چھوٹے تھے اپنی مادر گرامی کو وقت دعا دیکھتے تھے. امام حسن کو اپنی مادر گرامی کی تلاوت اور بے انتہا عبادتوں اور نمازوں پر تعجب نہ تھا، لیکن جب اپنی مادر محترم کی دعا کو سنتے تھے تو بہت تعجب کرتے تھے، کیونکہ ان کی ماں اپنے گھر والوں سے زیادہ اپنے پڑوسیوں کے لیے دعا کرتی تھی. بعد اس کے کہ جناب زہرا اپنی نماز کو تمام کرتی، امام حسن ان کے قریب پہنچے اور کہا، مادر جان، میں نے آپ کی دعاؤں میں ایک عجیب چیز کو محسوس کیا. آپ دعا کرتے وقت اپنے گھر والوں سے زیادہ اپنے پڑوسیوں کو ترجیح دیتی ہے اور خداوند متعال سے ان کے لیے بخشش طلب کرتی. حضرت زہرا امام حسن کی طرف دیکھ کر مسکرانے لگی، اور کیونکہ خداوند متعال نے امامت کے پھول کو انہیں عطا کیا تھا، انہوں نے خدا کا شکر ادا کیا اور اس کے بعد پیار سے امام کو اپنی آغوش میں لیا اور فرمایا، میرے نور نظر، اللہ نے میرے والد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لوگوں کے درمیان پیغمبر اور ہدایت کرنے والے اور نجات دینے والے کی حیثیت سے بھیجا ہے، اور ہم وہ خاندان ہیں کہ خدا نے ہمیں امت کا محافظ اور نگہبان قرار دیا ہے، اور ہمارے وظیفوں میں ایک اہم وظیفہ یہ بھی ہے کہ ہم ہماری امت کے لیے دعا کریں. اے میرے لال، میں نے پیغمبر اسلام کو یہ کہتے سنا کہ انہوں نے فرمایا، پہلے ہمسائے پھر گھر والے. خدا کی قسم، جب سے میں نے تمہارے جد رسول اکرم سے یہ سنا، اس وقت سے جب بھی میں نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے بلند کیا، سب سے پہلے اپنی امت اور مسلمانوں کے لیے دعا مانگی ہے، اور پھر اپنے اور اپنے گھر والوں کے لیے. میں نے کبھی بھی ہمسائے اور ہمارے رشتہ داروں کی دعاؤں پر اپنے گھر والوں کی دعا کو ترجیح نہیں دی. مادر گرامی، خدا تمہیں جزائے خیر عطا کرے. قسم اس خدا کی جس نے پیغمبر کو مبعوث کیا کہ آپ تمام عالم کی عورتوں کی سردار ہیں. میری خوش نصیبی ہے کہ فاطمہ الزہرا جو دختر پیغمبر ہے میری مادر گرامی ہے. جب امام حسن اور ان کی ماں کے درمیان میں جو باتیں ہو رہی تھی ختم ہوئی، جناب فاطمہ زہرا صلوات اللہ علیہا پھر سے اپنی نماز اور عبادت میں مشغول ہو گئی.